وزیر اعظم سابق وزیر اعظم نواز شریف کی اہل خانہ کے ہمراہ مریامت کارکنوں کی طرف سے شاندار استقبال. کہتے ہیں کہ انہیں ملک کو ترقی کی شاہراہ پر گامزن کرنے کی سزا دی جا رہی ہے. ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ اس تنخواہ کی سزا کیوں دی گئی جو وصول ہی نہیں کی. دوسری جانب سابق وزیر اعظم نواز شریف مری پہنچ گئے. مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے کشمیر پوائنٹ پر نواز شریف اور ان کی فیملی کے دیگر ارکان کا شاندار استقبال کیا. نواز شریف کے ساتھ ان کی صاحبزادی مریم نواز اور دونوں بیٹے بھی موجود تھے. کارکنوں سے خطاب میں نواز شریف نے کہا کہ انہیں ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کی سزا دی جا رہی ہے. ان کا کہنا تھا کہ عوام ان کے ساتھ ہیں اور وہ دن دور نہیں جب سچ کی جیت ہوگی. نواز شریف نے کہا کہ ان پر ایک پائی کی کرپشن بھی ثابت نہ ہو پائی. ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ اس تنخواہ کی سزا کیوں دی گئی جو وصول ہی نہیں کی. سابق وزیراعظم کا کہنا تھا کہ جب بھی ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہوتا ہے اس قسم کے سازشی کھیل کھیلے جاتے ہیں. اس موقع پر موجود لیگی کارکنوں نے نواز شریف کے حق میں نعرے بھی لگائے.